جی اس وقت حیدرآباد میں صورتحال یہ ہے کہ شدید قسم کی جو ہے آندھی کی صورتحال ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک دم تیز ہواؤں کا جو زور چلا ہے, اور اس وقت جو ہے بس ٹریفک والوں کو خیال کرنا چاہیے کہ وہ آہستہ سے جو چلائیں, اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ شدید قسم کی جو ہے اس میں آندھی آ رہی ہے, اور یہ درخت کا بھی ڈر لگا رہتا ہے کہ اس وقت یہ کہ گر نہ جائے, اور ٹریفک کو بھی چاہیے کہ وہ آہستہ کی سے چلے, اور یہ دیکھیں ان کا سامان بھی سارا گر گیا, دیکھ کر بھائی